خورشید شاہ کا کہنا ہے کہ پارلیمنٹ کو اپنے فیصلے خود کرنے چاہیے. بالکل, انہوں نے کہا کہ خواجہ آصف کی نااہلی سے میں خوش نہیں ہوں, نواز شریف سے بارہا اس قانون کے خاتمے کا کہا, ججز کو بھی چاہیے کہ سیاسی معاملات کو سیاسی رکھیں. نقطوں پہ جو 62 کے نقطے پہ جس کو ڈسکوالیفائی کیا جاتا ہے, یہ نقطے میں جھوٹ کا عنصر شامل ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ کل سے میں یہ چیزیں دیکھ رہا ہوں, مجھے بڑا افسوس ہو رہا ہے اپنی سیاست پہ, اپنے ان قربانیاں جو سیاست کے لیے دی ہے کہ ہم ملک میں جمہوریت لائیں گے, پارلیمنٹری نظام کو مضبوط کریں گے, پارلیمنٹ کی سپرمیسی کو مضبوط کریں گے, ہمارے فیصلے جو ہے وہ ہم خود نہیں کرتے. موت پہ خوش نہیں ہونا چاہیے, اور میں نہ خوش ہوں, میں اس بات پہ افسوس ہی کر سکتا ہوں کہ یہ 62 کا جو اور 63 کا ہم نے نواز شریف سے کئی بار یہ ریکویسٹ کی کہ اس کے خاتمے میں ہمارے ساتھ تعاون کرے, مگر انفارچونیٹلی اس نے تعاون نہیں کیا. اب وہ مانتے ہیں کہ یہ غلط تھا, مجھے تعاون کرنا چاہیے.